أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کا درس قرآن بنی اسرائیل کی آیت نمبر 73 سے شروع کریں گے بسم الله الرحمن الرحيم وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي يَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذًا لَّاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا ترجمہ اور کفار تو چاہتے تھے کہ تمہیں اس وحی سے ہٹا دیں جو ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے کہ تم ہمارے اوپر وحی سے ہٹ کر کوئی بات منسوخ کر دو اور اس وقت وہ آپ کو گہرا دوست بنا لیں اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ قبیلہ ثقیف کا ایک وفد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر کہنے لگا اگر آپ تین باتیں منظور کر لیں تو ہم آپ کی بیعت کر لیں گے ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی طرف سے ہمیں ایسا اعزاز ملے جو دوسروں کو نہ ملا ہو تاکہ ہم فخر کر سکیں اور اس میں اگر آپ کو اندیشہ ہو کہ عرب کے دوسرے لوگ شکایت کریں گے تو آپ ان سے کہہ دیجئے گا کہ اللہ کا حکم ہی ایسا تھا یعنی معاذ اللہ اللہ پر جھوٹ باندھ دیجئے گا اس پر یہ آیت نازل ہوئی اور بتا دیا گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت اور معاملات کی نگہبانی تو خود اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تو یہ کیسے ممکن ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی طرف کوئی غلط بات منسوخ کر دیں ولولا ثبتناك لقد كدت تركن اليهم شيئا قليلا اذا لعذقناك ضعف الخيار وضعف الممال ثم لا تجد لك علينا نصيرا ترجمہ اور اگر ہم تمہیں ثابت قدم نہ رکھتے تو قریب تھا کہ تم ان کی طرف کچھ تھوڑا سا مائل ہو جاتے اور اگر ایسا ہوتا تو ہم تمہیں دنیوی زندگی میں دگنی سزا اور موت کے بعد دگنی سزا کا مزہ چکھاتے پھر تم ہمارے مقابل اپنا کوئی مددگار نہ پاتے اس آیت اور اس کے بعد والی آیت میں کفار کی بات کا رد اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت و شان اور معصومیت کا بیان فرمایا گیا ہے کہ اللہ کی خاص رحمت ہر وقت اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے شامل حال رہتی ہے چنانچہ فرمایا اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اگر ہم تمہیں معصوم بنا کر ثابت قدم نہ رکھتے تو قریب تھا کہ تم ان کی طرف کچھ تھوڑا سا مائل ہو جاتے لیکن ایسا نہ ہوا بلکہ اللہ نے آپ کو ثابت قدم رکھا اور اگر بالفرض ایسا ہوتا کہ آپ ان کی طرف جھکتے تو ہم تمہیں دنیوی زندگی میں دگنی سزا اور موت کے بعد دگنی سزا کا مزہ چکھاتے کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ دوسروں سے بلند تر ہے اس لیے آپ سے پاکیزگی اور کردار میں عظمت کا تقاضا بھی دوسروں کی بنسبت زیادہ ہے وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيَخْرِجُوكَ مِنْهَا وَإِذًا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا ترجمہ اور بے شک قریب تھا کہ وہ تمہیں اس سرزمین سے پھسلا دیں تاکہ تمہیں اس سے نکال دیں اور اگر ایسا ہوتا تو وہ تمہارے پیچھے تھوڑی ہی مدت ٹھہرتے اس آیت کا شانی نزول یہ ہے کہ کفار نے آپس میں اتفاق کر کے چاہا کہ سب مل کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سرزمین عرب سے باہر نکال دیں لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کا یہ ارادہ پورا نہ ہونے دیا اور ان کی یہ مراد بھر نہ آئی اس واقعہ کے متعلق یہ آیت نازل ہوئی اور فرما دیا گیا کہ ان لوگوں نے آپ کو یہاں سے نکالنے کا منصوبہ بنایا مگر اللہ نے ایسا نہ ہونے دیا اور اگر بالفرض یہ آپ کو نکال دیتے تو آپ کے بعد یہ بھی جلد ہلاک کر دیے جاتے کیونکہ نبی کے تشریف لے جانے کے بعد عذاب الہی آ جاتا ہے سنت من قد ارسلنا قبلک من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحویلا ترجمہ جیسے ہمارے ان رسولوں کا طریقہ رہا جنہیں ہم نے آپ سے پہلے بھیجا اور تم ہمارے قانون میں کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے گزشتہ آیت میں فرمایا تھا کہ اگر بالفرض یہ آپ کو نکال دیتے تو آپ کے بعد یہ بھی جلد ہلاک کر دیے جاتے کیونکہ نبی کے تشریف لے جانے کے بعد عذاب الہی آ جاتا ہے جیسے ہمارا ان رسولوں کے بارے میں طریقہ رہا جنہیں ہم نے آپ سے پہلے بھیجا کہ جس قوم نے انہیں ان کے وطن سے نکالا اور وہاں کوئی مسلمان باقی نہ رہا اور ان لوگوں کے ایمان لانے کی بھی کوئی امید نہ رہی تو ہم نے اس قوم کو ہلاک کر دیا اور تم ہمارے اس قانون میں کوئی تبدیلی نہ پاؤ گے اہل مکہ کی بچت کی وجہ یہ رہی کہ وہاں مسلمان بھی باقی رہے اور وہاں خانہ کعبہ تھا اس لیے اس علاقے کو بہرحال اسلامی حدود میں آنا تھا اور وہاں کے لوگوں کے بارے میں ایمان کی امید کبھی بھی موجود تھی اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا ترجمہ
نماز قائم رکھو سورج ڈلنے سے رات کے اندھیرے تک اور صبح کا قرآن، بے شک صبح کے قرآن میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ اس آیت میں فرمایا کہ نماز قائم رکھو سورج ڈلنے سے رات کے اندھیرے تک۔ اس دورانی میں چار نمازیں آ گئیں، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، کیونکہ یہ چاروں نمازیں سورج ڈلنے سے رات گئے تک پڑھی جاتی ہیں۔ مزید فرمایا کہ صبح کا قرآن قائم رکھو، اس سے نماز فجر مراد ہے، اور اس کو قرآن اس لیے فرمائے گا کہ قرآت ایک رکن ہے، جیسے نماز کو رکوع و سجود سے بھی تعبیر کیا گیا ہے۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ قرآت نماز کا ایک رکن ہے۔ فجر کی نماز کی فضیلت میں فرمایا کہ بے شک صبح کے قرآن میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں، یعنی نماز فجر میں رات کے فرشتے بھی موجود ہوتے ہیں اور دن کے فرشتے بھی آ جاتے ہیں۔ چنانچہ حدیث پاک ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، باجماعت نماز کو تمہارے تنہا کی نماز پر 25 درجے فضیلت حاصل ہے، اور فجر کی نماز میں رات اور دن کے فرشتے جمع ہوتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اگر تم چاہو تو یہ پڑھ لو، ان قرآن الفجر کان مشہودا، بے شک صبح کے قرآن میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں۔ ومن اللیل فتہجد بھی نافلۃ لک عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا۔ ترجمہ، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھو، یہ خاص تمہارے لیے زیادہ ہے، قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو ایسے مقام پر فائز فرمائے گا کہ جہاں سب تمہاری حمد کریں۔ نماز تہجد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض تھی، جمہور کا یہی قول ہے، جبکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے یہ نماز سنت ہے۔ اس آیت میں تہجد کا بطور خاص ذکر فرمایا گیا ہے، اس مناسبت سے نماز تہجد کی فضیلت پر احادیث بیان کر دیں گے۔ حضرت ابو امامہ بانی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رات میں قیام کو اپنے اوپر لازم کر لو، کہ یہ اگلے نیک لوگوں کا طریقہ ہے اور تمہارے رب کی طرف قربت کا ذریعہ اور گناہوں کو مٹانے والا اور گناہ سے روکنے والا ہے۔ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن لوگ ایک میدان میں جمع کیے جائیں گے، اس وقت منادی پکارے گا، کہاں ہیں وہ جن کی کروٹیں خوابگاہوں سے جدا ہوتی تھیں؟ وہ لوگ کھڑے ہوں گے اور تھوڑے ہوں گے، یہ جنت میں بغیر حساب داخل ہوں گے، پھر اور لوگوں کے لیے حساب کا حکم ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں ایک بالا خانہ ہے کہ باہر کا اندر سے دکھائی دیتا ہے اور اندر کا باہر سے۔ حضرت ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کس کے لیے ہے؟ ارشاد فرمایا، اس کے لیے جو اچھی بات کرے اور کھانا کھلائے اور رات میں قیام کرے جب لوگ سوتے ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص رات میں بیدار ہو اور اپنے اہل خانہ کو جگائے، پھر دونوں دو دو رکعت پڑھے، تو کثرت سے یاد کرنے والوں میں لکھے جائیں گے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے کوئی ایسا کام ارشاد فرمائیے جسے میں اختیار کروں تو جنت میں داخل ہو جاؤں۔ ارشاد فرمایا، اسلام کو عام کرو، کھانا کھلاؤ، رشتہ داروں سے نیک سلوک کرو، رات میں نماز پڑھو، جب لوگ سوتے ہوں تو سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ تہجد کے بارے میں چند شرعی مسائل یاد رکھیں۔ نمبر ایک، صلاۃ اللیل کی ایک قسم تہجد ہے، عشاء کی نماز کے بعد رات میں سو کر اٹھیں اور نوافل پڑھیں، سونے سے قبل جو کچھ پڑھیں وہ تہجد نہیں ہے۔ نمبر دو، تہجد نفل کا نام ہے، اگر کوئی عشاء کے بعد سو گیا پھر اٹھ کر قضا نماز پڑھی تو اس کو تہجد نہ کہیں گے۔ نمبر تین، کم سے کم تہجد کی دو رکعتیں ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے آٹھ تک ثابت ہیں۔ نمبر چار، جو شخص تہجد کا عادی ہو بلا عذر، اسے تہجد چھوڑنا مکروہ ہے، کہ صحیح بخاری کی حدیث میں ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے ارشاد فرمایا، اے عبداللہ، تو فلاں کی طرح نہ ہونا کہ رات میں اٹھا کرتا تھا پھر چھوڑ دیا۔ عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا، قریب ہے کہ آپ کا رب آپ کو ایسے مقام پر فائز فرمائے گا کہ جہاں سب تمہاری حمد کریں۔ آیت میں مقام محمود کا ذکر ہے، اور مقام محمود مقام شفاعت ہے، اس میں اولین و آخرین حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد کریں گے، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی گئی، مقام محمود کیا چیز ہے؟ ارشاد فرمایا، وہ شفاعت ہے۔
حال حضرت امام احمد رضا خان رحمت اللہ علیہ فتاوی رضویہ میں ایک مقام پر یہ آیت اور مختلف کتب سے پہلے بیان کردہ حدیث پاک ذکر فرمانے کے بعد فرماتے ہیں اور شفاعت کی حدیثیں خود متواتر و مشہور اور صحابہ وغیرہ میں مروی و مستور. اس دن آدم صفی اللہ سے عیسیٰ کلمۃ اللہ تک سب انبیاء نفسی نفسی فرمائیں گے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم انا لہا میں ہوں شفاعت کے لیے میں ہوں شفاعت کے لیے فرمائیں گے. انبیاء و مرسلین و ملائکہ مقربین سب ساکت ہوں گے اور وہ متکلم سب سر بگربا ہوں گے. وہ ساجد و قائم سب محل خوف میں وہ امن و ناہم یعنی خود امن میں اور امن کے امت کے امن کے خواہش مند سب اپنی فکر میں انہیں فکر عوالم سب زیر حکومت وہ مالک و حاکم بارگاہ الہی میں سجدہ کریں گے. ان کا رب انہیں فرمائے گا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر اٹھاؤ اور عرض کرو تمہاری عرض سنی جائے گی اور مانگو کہ تمہیں عطا ہوگا اور شفاعت کرو تمہاری شفاعت قبول ہے. اس وقت اولین و آخرین میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حمد و ثنا کا غلغلہ بڑھ جائے گا اور دوست دشمن موافق مخالف ہر شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی افضلیت کبریٰ و سیادت عظمیٰ پر ایمان لائے گا. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو اذان سن کر یہ دعا کرے اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته یعنی اے اللہ اس کامل دعوت اور قائم ہونے والی نماز کے رب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت عطا فرما اور انہیں مقام محمود پر کھڑے کرنا جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے تو اس کے لیے قیامت کے دن میری شفاعت حلال ہو گئی. مسلم شریف کی روایت میں اس دعا کے پڑھنے سے پہلے درود شریف پڑھنے کا بھی فرمایا گیا ہے. یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یقینی طور پر وسیلہ اور مقام محمود عطا فرمائے گا. چاہے مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اس کی دعا کرے یا نہ کرے کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کا اپنے حبیب سے وعدہ ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کے خلاف نہیں فرماتا. البتہ مسلمانوں کو اس کی دعا مانگنے کی جو ترغیب دی گئی ہے وہ اس لیے ہے اس میں ان کا عظیم فائدہ ہے. اس عمل کے ذریعے انہیں سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآنی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. علینا ان البلاغ المبین.